إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين گزشتہ جمعے غم اور پریشانی کی حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے چنانچہ ہم نے جانا کہ غم ایک بہت بڑی حقیقت ہے جس کا انکار ممکن نہیں ہے غم ہر شخص کو آتا ہے بے اختیار آتا ہے اور بار بار آتا ہے کسی کو کوئی استثناء نہیں کوئی مفر نہیں ہر شخص تقریباً روزانہ کسی نہ کسی غم میں مبتلا ضرور ہوتا ہے چاہے کوئی انجانا غم ہی کیوں نہ ہو مگر عموماً اور اکثر و بیشتر کسی کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ وہ دنیا کی خطرناک ترین بیماریوں میں سے ایک بیماری میں مبتلا ہے جسے غم کہتے ہیں تو جب سرے سے بیماری کی موجودگی کا احساس ہی نہ ہو تو پھر اس کی سنگینی قائم کا اور اس سے بچنے کے لیے ممکنہ تدابیر اختیار کرنے کی کوشش اور اس کا فہم و شعور کیسا یہ غم یقیناً ایک انتہائی مہلک بیماری ہے غم سم قاتل ہے وہ انسان کو بیکار اور بے ہمت بنا دیتا ہے غم انسان کو زندگی سے بیزار کر دیتا ہے اور اس کی زندگی کو بے مزہ بنا دیتا ہے وہ اسے خودکشی پر ابھارتا اور اکساتا ہے جب غم شدید ہوتا ہے اور انتہا کو پہنچ جاتا ہے تو ان تمام کاموں کے امکانات اور بھی زیادہ بڑھ جاتے ہیں اور زندگی اس کے لیے بے معنی ہو کر رہ جاتی ہے غم کا اثر انسان کے دل اور دماغ پر ہوتا ہے اور اس کے جسم اور اس کے اعضاء و جوارح پر ہوتا ہے ڈائریکٹ بھی ہوتا ہے اور انڈائریکٹ بھی ہوتا ہے یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان کے جذبات و احساسات کا اس کی صحت پر اثر ہوتا ہے اور منفی جذبات اور احساسات کا منفی اثر ہوتا ہے غصہ رنج و غم پریشانی ذہنی دباؤ اور خوف انسان کے دل و دماغ جگر معدے پھیپھڑوں اور گردوں کو متاثر کرتا ہے صرف اکیلے ذہنی دباؤ کے اثرات کو ہی دیکھیں تو وہ بھی بہت زیادہ ہیں ذہنی دباؤ
موٹاپے کا باعث بنتا ہے، دل کے دورے کا سبب بنتا ہے، بے خوابی پیدا کرتا ہے، نیند میں خلل پیدا کرتا ہے، سر درد کا باعث بنتا ہے، یادداشت میں کمی، بالوں کے جھڑنے، بلڈ شوگر اور بلڈ پریشر، ہاضمے کی خرابی اور جلد کی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ رنج و غم انسان کی ہمت توڑ دیتا ہے، اس کا جوش و جذبہ، اس کا ولولہ، نشاط، ذوق و شوق، کام کی لگن اور دھن ختم کر دیتا ہے، انسان کے اندر بے حسی اور مایوسی پیدا کر دیتا ہے اور انسان کو بیکار بنا دیتا ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قال دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم المسجد فإذا هو برجل من الانصار يقال له ابو امامہ۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لے گئے تو وہاں اس وقت ایک انصاری شخص جس کا نام ابو امامہ تھا، اس کو بیٹھا ہوا پایا۔ فقال یا ابا امامہ ما لی اراک جالسا فی المسجد فی غیر وقت الصلاۃ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھ کر فرمایا کہ اے ابو امامہ، کیا بات ہے، میں تمہیں نماز کے وقت کے علاوہ ایک دوسرے وقت میں یہاں بیٹھا ہوا پا رہا ہوں، کیا بات ہے؟ قال ہموم لزمتنی ودیون یا رسول اللہ۔ عرض کیا کہ اللہ کے رسول، کچھ غم اور پریشانیاں ہیں، کچھ قرضے بھی ہیں۔ قال افلا اعلمک کلاما اذا قلته اذا انت قلته اذهب اللہ عز وجل ہمک وقضا عنک دینک۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ میں تمہیں کوئی ایسے کلمات نہ سکھاؤں، اگر وہ کلمات تم کہو تو اللہ تعالیٰ تمہارا غم اور تمہاری پریشانی بھی دور کر دے اور تمہارا قرضہ بھی دور کر دے۔ قال قلت بلا یا رسول اللہ۔ کہتے ہیں میں نے اس کیا، کیوں نہیں اللہ کے ضرور ارشاد فرمائیے۔ قال قل اذا اصبحت و اذا مسیت۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پھر جب صبح ہو یا شام ہو، یعنی صبح ہو اور شام کے وقت یہ کلمات کہا کرو جو کہ مشہور ہیں، اللہم انی اعوذک من الہم والحزن والعز والکسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبۃ الرجال۔ کہ اللہ، میں پناہ چاہتا ہوں، تیری پناہ میں آتا ہوں غم اور پریشانی سے، عجز و ناتوانی اور سستی و کاہلی سے، بزدلی سے اور بخل سے، قرضے کے بوجھ سے اور لوگوں کے قلبے سے۔ قال ففعلت ذلك۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ کلمات کہے، فاذهب الله عز وجل همي وقضى عني ديني، تو اللہ تعالیٰ نے میرے غم اور پریشانی بھی دور کر دیا اور میرا قرضہ بھی چکا دیا میری طرف سے۔ آپ نے اندازہ کیا کہ رنج و غم کس طرح ان صحابی کے اعصاب پر سنتاز ہوا، کہ ان میں کام کرنے کی صلاحیت باقی نہ رہی، ہمت باقی نہ رہی، بلکہ مسجد میں گوشہ نشین ہو کر بیٹھ گئے۔ اور یقیناً غم ایک ایسی ہی نفسیاتی بیماری ہے کہ آدمی ہمت کھو بیٹھتا ہے، اور ابھی تو غم کی ابتدائی سطح ہوتی ہے، پھر جو ہی غم میں شدت آتی ہے آدمی کی منفی سوچ اور منفی رویے میں مسلسل شدت آتی چلی جاتی ہے، اور وہ بتدریج زندگی سے اپنا تعلق ختم کرنے کی سوچ کی طرف بڑھتا چلا جاتا ہے۔ کہ غم سے نجات کا اس کے سامنے صرف ایک ہی حل اسے نظر آتا ہے۔ اس لیے یہی بات سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ غم کو کوئی معمولی بات نہ سمجھیں۔ غم کے نتائج آدمی کی صرف اپنی ذات تک محدود نہیں رہتے، بلکہ دوسروں تک بھی اس کے اثرات پہنچتے ہیں، اور معاشرہ تو ویسے بھی آپس میں مل جل کر اکٹھے رہنے کا نام ہے۔ معاشرہ صرف جغرافیائی اعتبار سے ہی مل جل کر رہنے کا نام نہیں ہے،
بلکہ اس میں دوسروں کی خوشی اور غمی اور دوسروں کے جذبات و احساسات میں بھی شریک ہوا جاتا ہے، اور لوگ ایک دوسرے کی خوشی اور غمی میں شریک ہوتے ہیں، اسے محسوس کرتے ہیں۔ تو غم کا اثر انسان کی زندگی پر، اس کے دل و دماغ پر، اس کی سوچ اور فکر پر، اور اس کے جسم پر ایک یقینی اثر رکھتا ہے، اور اس کے یقینی نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ اس بیماری، اس مصیبت اور اس آزمائش سے نجات پانے کے لیے اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ غم کیوں آتا ہے اور اس سے بچنے یا اسے نمٹنے کا طریقہ کیا ہے۔ غم کا ایک طبعی اثر ہے، اور وہ نیک و بد سب پر ظاہر ہوتا ہے۔ اس کا ظاہری اور مادی نقصان سب کو ہو سکتا ہے، مگر کسی سچے اور مضبوط ایمان والے شخص کو ڈپریشن ہرگز نہیں ہو سکتا، اور جس کا تقدیر پر ایمان مضبوط نہ ہو وہ ڈپریشن میں بڑی آسانی سے مبتلا ہو جاتا ہے۔ غم کے مادی نقصانات کی ایک مثال ملاحظہ کیجیے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے یوسف علیہ السلام کی جدائی کے غم میں اس قدر رنجیدہ ہوئے کہ ان کی بینائی جاتی رہی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے غم کی شدت بیان کرتے ہوئے فرمایا، وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ، ان کی آنکھیں بوجہ رنج و غم سفید ہو چکی تھیں اور وہ اپنے غم کو دبا رہے تھے۔ خوشی اور غمی کا تعلق دل سے ہوتا ہے، کہ دل کی کیفیت کا آدمی کے اعضاء و جوارح پر اثر ہوتا ہے۔ دل خوش ہو، دل کے اندر خوشی ہو تو چہرہ کھلنے لگتا ہے، ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل جاتی ہے، اور جسم میں سرور کی لہریں دوڑنے لگتی ہیں۔ اور غمگین ہو تو آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگتے ہیں، چہرہ اتر جاتا ہے، رنگ پھیکا پڑ جاتا ہے، اور جسم بے جان سا ہونے لگتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم علیہ السلام فوت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں نم ہو گئیں، فجعلت عینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تذرفان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ فقال له عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، وانت یا رسول اللہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دیکھ کر عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی؟ فقال ابن عوف انہا رحمہ، اے ابن عوف یہ تو رحمت ہے۔ پھر فرمایا، ان العین تدمع والقلب يحزن، آنکھ اشکبار ہوتی ہے، دل غمگین ہوتا ہے، وانا بفراقك یا ابراہیم المحزنون، ولا نقول الا ما يرضى ربنا، مگر ہم وہی بات کہتے ہیں جس سے ہمارا رب راضی ہو جائے، وانا بفراقك یا ابراہیم المحزنون، اور اے ابراہیم تمہاری جدائی کے غم میں ہم بہت ہی غمگین ہیں۔ معنی یہ کہ آنکھوں سے بے ساختہ آنسو جاری ہونے اور دل میں غم اور تکلیف محسوس کرنے پر نہ کوئی قدغن ہے اور نہ کوئی مواخذہ ہے، مگر غم کے نتیجے میں آپے سے باہر ہو جانا، رونا اور چلانا، چیخنا اور پکارنا، توڑ پھوڑ کرنا، کپڑے پھاڑنا، چہرے اور جسم کو پیٹنا، آہو بکا کرنا، اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دینے والے کام ہیں۔ یہ تقدیر کا شکوہ ہے، اور تقدیر پر ناراضی اور ناپسندیدگی کا اظہار ہے، اور تقدیر پر ایمان کے منافی چیزیں ہیں۔ غم انسان کی زندگی کا ایک ایسا حساس معاملہ ہے کہ اس کی حقیقت کو سمجھے بغیر چارہ نہیں ہے، اور اس کی حساسیت کی شدت کا عالم ملاحظہ کیجیے۔
کہ ہر شخص غم میں مبتلا ہوتا ہے، ہر روز ہوتا ہے اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی ہوتا ہے، مگر اس سے بچنے کی کوشش کرنا تو درکنار ہے۔ لوگ یہ تک نہیں جانتے کہ غم کوئی اتنا سنجیدہ اور اتنا سنگین معاملہ بھی ہے کہ جس سے بچنے کی کوشش کرنا بھی کوئی ضروری کام ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ آدمی اگر غور کرے تو ہر چھوٹے بڑے مسئلے کے پیچھے غم ہی کار فرما ہوتا ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ جب اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہوں کہ انما النجوى من الشیطان لیحزن الذین آمنوا، کہ نجوا سرگوشی کرنا، کانا پوسی کرنا، یہ شیطان کی طرف سے ہے، اور وہ اس لیے کہ لیحزن الذین آمنوا تاکہ اہل ایمان غمگین ہوں، رنجیدہ ہوں، پریشان ہوں۔ یعنی شیطان انسان کو سرگوشی کرنے پر اکساتا ہے اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مسلمان رنجیدہ ہو۔ چنانچہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا کن ثلاثه فلا يتناجى اثنان دون الثالث، کہ جب کہیں تین آدمی اکٹھے ہوں تو وہ ایک سے الگ ہو کر دو لوگ آپس میں سرگوشی نہ کریں، فإن ذلك يحزنه، اس لیے کہ یہ بات اس تیسرے آدمی کو تکلیف دیتی ہے، اسے غمگین کر جاتی ہے، یہ بات اسے رنجیدہ کر دیتی ہے کہ اس کے دل میں یہ خیال آ سکتا ہے کہ شاید میرے خلاف کوئی بات کر رہے ہیں، یا یہ خیال آ سکتا ہے کہ ایسی کون سی بات ہے جو مجھ سے چھپائی جا رہی ہے، کیا میری ان لوگوں کے نزدیک اتنی بھی اہمیت نہیں ہے کہ وہ بات مجھ سے شیئر کر سکیں، اس طرح کے اور بھی خیالات آ سکتے ہیں، اور یہ باتیں سوچ کر وہ رنجیدہ ہو جاتا ہے، غمگین ہو جاتا ہے، اور یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ یعنی رنجیدہ کرنا، غمگین کرنا، پریشان کرنا شیطان کا ایک مقصد ہے۔ تو جب اتنی معمولی سی بات کسی انسان کو رنجیدہ کر دینے کے لیے کافی ہو سکتی ہے تو زندگی میں تو اس سے بڑے بڑے معاملات ہوتے ہیں، اس سے بڑی بڑی باتیں پیش آتی ہیں انسان کو، اور تقریباً روزانہ آتی ہیں، تو پھر انسان ان سے کیوں کر غمگین نہیں ہوگا، رنجیدہ اور پریشان کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے غم سے بچنا، اس سے مداوا کرنا، اس کا مداوا کرنا نہایت ضروری ہے، اور اس کی جانب پہلا قدم یہ ہے کہ انسان غم کے وجود کو اور اس کی سنگینی کو تسلیم کرے اور اس سے بچنے کی ضرورت کو محسوس کرے، ورنہ غم اتنا شدید بھی ہوتا ہے کہ کبھی کسی پر زمین اپنی تمام تر وسعتوں کے باوجود تنگ ہو جاتی ہے، اور ایسی تنگ ہوتی ہے کہ آدمی محسوس کرنے لگتا ہے کہ زمین اس پر سوئی کے ناکے کے برابر سمٹ گئی ہے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جو تین صحابہ کرام پیچھے رہ گئے، ان کی توبہ قبول کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ان کے غم اور پریشانی کی کیفیت کو قرآن پاک میں یوں بیان کیا ہے، وعلی الثلاثة الذین خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت وظنوا ان لا ملجا من الله الا اليه تاب الله عليهم ليتوبوا ان الله هو التواب الرحيم۔ اور تین شخصوں کے حال پر بھی کہ جن کا معاملہ ملتوی چھوڑ دیا گیا تھا، یہاں تک کہ جب زمین پر ان پر اپنی وسعت کے باوجود تنگ ہو گئی اور ان کی اپنی جانیں بھی ان پر بار ہونے لگیں، اپنی جان بھی انہیں بوجھ محسوس ہونے لگی، اور انہوں نے جان لیا کہ اللہ سے بچنے کے لیے کوئی جائے پناہ خود اس کے سوا، اس کے جوار رحمت کے سوا کہیں اور نہیں ہے، تب اللہ تعالیٰ نے ان کے حال پر توجہ فرمائی، ان کی توبہ قبول فرمائی تاکہ وہ آئندہ بھی ایسے ہی توبہ کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ تواب الرحیم ہے، اور آپ جانتے ہیں، آپ نے مشاہدہ بھی کیا ہوگا اور تاریخ کا مطالعہ بھی کیا ہوگا کہ جب زمین کسی پر تنگ ہوتی ہے تو پھر اس کا مال و دولت، اس کی اولاد و احفاد، اس کی جان پہچان اور اس کا عہدہ منظر، اس کا عہدہ منصب، اس کے کچھ کام نہیں آتا۔ اس وقت اور ہر وقت تمام پریشانیوں سے نکلنے کا صرف ایک ہی راستہ ہوتا ہے، کہ وہ یہ کہ دل کی گہرائیوں سے
پختہ یقین اور ایمان کے ساتھ انسان یہ جان لے کہ اللہ ملجأ من اللہ الا الیہ، کہ اللہ تعالیٰ سے بچنے کے لیے اس کے خود اس کے دامن رحمت کے سوا کوئی جائے پناہ نہیں ہے۔ ثم تاب اللہ علیہم لیتوبوا، کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی طرف اپنی رحمت کے ساتھ توجہ فرماتا ہے تاکہ وہ توبہ کریں اور ایسے ہی توبہ کرتے رہیں۔ غم کا علاج کیا ہے یہ جاننے سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ غم آتا کیوں ہے۔ یوں تو غم کے بہت سے اسباب ہیں، مگر غموں کے ایک بڑے سبب کا ذکر کرتے ہیں جو حدیث میں بڑے جامع انداز میں پیش کیا گیا ہے، اور وہ حدیث آپ نے یقیناً بارہا مرتبہ سن رکھی ہے۔ حدیث یہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من کانت الآخرۃ ہمہ، کہ جس کی سوچ اور جس کی فکر کا مرکز و محور آخرت بن جائے، جمع اللہ لہ شملہ، اللہ تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو مجتمع کر دیتا ہے، اکٹھے کر دیتا ہے، اس کے تمام معاملات ترتیب کے ساتھ ہو جاتے ہیں، وجعل غناه فی قلبه، اور اس کی امیری اور تونگری کو اس کے دل میں کر دیتا ہے، واتت الدنیا وهي راغمه، اور دنیا ذلیل و خوار ہو کر حقیر بن کر اس کے سامنے اس کے پاس چلی آتی ہے۔ ومن كانت الآخرة همه فرق الله عليه شمله، ومن كانت الدنيا همه فرق الله عليه شمله، اس کے برعکس دنیا جس کی سوچ اور فکر کا اور جد و جہد کا مرکز و محور بن جاتا ہے کہ صرف دنیا کا معنی ہے، فرق اللہ علیہ شملہ، اللہ تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو منتشر کرتا ہے، کر دیتا ہے، بکھیر دیتا ہے، وجعل فقرہ بین عینیہ، اور اس کے فقر و فاقے کو اس کی دو آنکھوں کے درمیان کر دیتا ہے۔ دو آنکھوں کے درمیان جب انسان کسی چیز کو بہت غور سے دیکھتا ہے تو وہ اس کو اپنی دو آنکھوں کے درمیان کر لیتا ہے، یعنی اس کی نظر میں صرف اور صرف دنیا ہوتی ہے۔ ولم یأتہ من الدنیا الا ما قدر لہ، اور دنیا اس کو صرف اتنی ہی ملتی ہے جتنی اتنی اس کے مقدر میں لکھی جا چکی ہے۔ اس حدیث کی تشریح اور تفصیل انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے مسائل کا، ہماری پریشانیوں کا، ہمارے رنج و غم کا جو بڑا سبب ہے وہ ہر شخص کو معلوم ہے کہ صرف دنیا ہے، ہمارا انتخاب ہے۔ انسان کے سامنے صرف دو ہی چیزیں ہیں، یا آخرت ہے یا دنیا ہے۔ آپ نے جس چیز کا انتخاب کرنا ہے پھر اس حساب سے آپ کے معاملات ہوں گے۔ اور ہم نے کس چیز کا انتخاب کیا ہے؟ آدمی اپنے شب و روز پر دیکھے، اس پر نظر ڈالے، اپنے کاروبار کو دیکھے تو انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہم نے کس چیز کا انتخاب کیا ہے ان دو چیزوں میں سے۔ ایک کا انتخاب کرنا ہی کرنا ہے، اور جب ایک انتخاب کر لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے کو چھوڑ دیا۔ تو ہماری پریشانیوں کا سب سے بڑا سبب نہایت جامع انداز میں اور اختصار کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا کہ ہمارا انتخاب ہے ان دو چیزوں میں سے کہ ہم نے کس کو منتخب کیا ہے۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ اور اس کا معنی و مفہوم آئندہ خطبہ میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانی ہوتی تو بکثرت یا حیو یا قیوم فرمایا کرتے، تو یہ پریشانیوں سے نکلنے کا ایک وظیفہ بھی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل محمد، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل محمد، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، امين. وكل من خطر او اراد الدين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله اكبر، والله اكبر.